الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. أو كما قال عليه الصلاة والسلام صلى الله تعالى على خير خلقه هشام محمد وآله وصحبه أجمعين. مشتاق ابن فجر محمد حمنی بوکالت ماسٹر شہاب الدین. گواہ اول ماسٹر حاکم ابن حاجی یعقوب. گواہ دوم عبدالحکیم ابن محمد ادریس. اور تمام لوگوں کی موجودگی میں معانان الافتا کے مہر معجل 20 گرام سونا کی عوض جو کہ آپ ادا کر چکے ہیں ورتینہ بانو بنت جان محمد کو آپ کے نکاح میں دیا، کیا آپ نے اس کو قبول کیا؟ مشتاق ابن فجر محمد حمنی بوکالت ماسٹر شہاب الدین ابن عبد الرحمن. گواہ اول ماسٹر حاکم ابن حاجی یعقوب. گواہ دوم عبدالحکیم ابن محمد ادریس. اور تمام لوگوں کی موجودگی میں ماں لال الفتا کے مہر معجل 20 گرام سونا کے عوض جو کہ آپ ادا کر چکے ہیں ورتینہ بانو بنت جان محمد کو آپ کے نکاح میں دیا، کیا آپ نے اس کو قبول کیا؟ مشتاق ابن فجر محمد ہم نے بوکالت ماسٹر شہاب الدین ابن حاجی عبد الرحمن. گواہ اول ماسٹر حاکم ابن حاجی یعقوب. گواہ دوم عبدالحکیم ابن محمد ادریس. اور تمام لوگوں کی موجودگی میں معانان الافتا کے مہر معجل 20 گرام سونا کی عوض جو کہ آپ ادا کر چکے ہیں ورتینہ بانو بنت جان محمد کو آپ کے نکاح میں دیا، کیا آپ نے اس کو قبول کیا؟ دعا کر لیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء. اللهم إنك تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم أخذنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ارزقنا فإنك خير الرازقين. اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين. اللهم ارحمنا فإنك خير الراحمين. اللهم اغفر لنا فإنك خير الغافرين. اللهم انظرنا فإنك خير النازلين. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. پروردگار عالم بندنا وازا کر سازا مولا کریم ابھی ابھی تیرے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت عظیمہ پر عمل کیا گیا. پروردگار عالم اس سنت عظیمہ کو اپنی بارگاہ میں شرف قبول عطا فرما. مولا انہیں اپنے ازدواج زندگی و مسرت و شادمانی کے ساتھ گزارنے کی توفیق اور عطا فرما. پروردگار عالم زندگی کے ہر موڑ پر مولا انہیں شریعت و سنت کو اپنی نگاہوں کے سامنے رکھنے کی توفیق اور عطا فرما. پروردگار عالم تمام طرح کے حوادثات سے محفوظ و مامون فرما. شیاطین کے شر سے، حاسدوں کے حسد سے، ظالموں کے ظلم سے، نظر بد سے مولا محفوظ و مامون فرما. مولا ان کی زندگیوں میں برکت عظیم عطا فرما. مولا عالم اسلام کے تمام مسلمانوں کو اپنے بچوں کی نکاح خانی شریعت و سنت کے مطابق کرانے کی توفیق اور عطا فرما. پروردگار عالم جو دنیاوی رسومات ہیں مولا، جاہلانہ رسمیں ہیں مولا، پروردگار عالم تیرے حبیب کے صدقے نے مولا ہم تمام مسلمانوں کو ان جاہلانہ رسموں سے بچنے کی توفیق اور عطا فرما. پروردگار عالم ہماری اس ٹوٹی پھوٹی دعا کو نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے توسل سے اپنی بارگاہ میں شرف قبول عطا فرما. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ نور رشید محمد والہ وصحبہ اجمعین. رحمتک یا ارحم الراحمین.